الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد صدق العظيم اهل لاهور مبارك ہو مبارک ہو کہ آپ نے ہر بدماشی کا شبو پالسیے کا تکبر توڑ دیا مریم کا تکبر توڑ دیا جو ہمارے اوپر یہ دبا تھا کہ پنجاب نہیں نکلتا آج جو بھی انہوں نے جگہ دی لاہور مبارک ہو کہ آپ نے جلسہ کر دکھایا آج جو ہمارا دشمن ہے وہ پاکستان کا دشمن ہے عمران خان کا دشمن ہے آج شبو پالسیے کے گھر سو گئے اور یہ کالی حکومت جیلی حکومت مزدور دشمن حکومت کسان دشمن حکومت صنعتکار دشمن حکومت تاجر دشمن حکومت اس بغیرت حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں نواز شریف آپ ہاؤس ریسٹو جیلیو شبت جیلیو حکومت آج تمہارے باپ کے ہاتھ میں آئے تم کالے قانون بناؤ عوامی طاقت سے تمہیں ذلیل و رسوا کر دیں گے تمہیں غرق کر دیں گے انشاءاللہ اور اس کے بعد جنوبی پنجاب میں جلسہ رکھیں گے سریکی وسیع میں طریقی جلسہ ہوگا ہماری تن من دھن جان عمران خان کے لیے حاضر ہے نکلو گے خان کے لیے نکلو گے خان کے لیے نکلو گے پاکستان کے لیے اللہ حافظ پاکستان عمران خان